السلام علیکم. یہ پاکستانی ایمبیسی وہ ہے نظر آ رہی ہے. ویسے آج موسم اچھا نہیں ہے اس لیے ویڈیو اچھی نہیں بن سکتی. کسی نے پاکستانی ایمبیسی آنا ہوا تو یہ ایڈریس ہے. یہاں پہ اور بھی سارے ایمبیسیز ہوں گی لیکن میں نے صرف پاکستانی ایمبیسی دیکھی. ابھی آگے دیکھتے ہیں کیا ہے. آج ویسے میں جانے والا تھا وال برلن, دیوار برلن, اور ویڈیو اچھی نہیں آئے گی اس لیے آج فائدہ نہیں ہے. واپس ہم لوگ وہاں سے اتر چکے ہیں, اب جائیں گے اس بان میں. Thank you.
Nächster Abteilung.